बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कुछ दिन पहले एक मुसलमान भाई ने मुझसे सवाल किया कि हज़रत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से इंतकाल से 4 दिन पहले, यानी हज़रत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल विसाल 12 रबी अव्वल को पीर के दिन हुआ है, और 8 रबी अव्वल को जुमेरात के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन मौजूद थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि एक कागज़ और कलम मेरे लिए लेकर आओ, ताकि मैं आप लोगों को कुछ ऐसे वसीयत और ऐसे नसाइह लिख दूं जिसके बाद आप लोग गुमराह नहीं होंगे। उन सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन में हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु भी मौजूद है। तो उन्होंने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन से फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी बीमार है, तकलीफ में है, अभी उनको तकलीफ नहीं देंगे, हम मजीद जहमत नहीं देंगे, तो लिहाजा कागज़ और कलम की ज़रूरत नहीं है। और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, अल्लाह के रसूल, कुरान करीम हमारे लिए काफ़ी है जो आप पर नाजिल हो चुका है। तो फिर बाद सहाबा कराम ने फरमाया कि नहीं, कागज़ और कलम लेकर आए। आवाज़ें थोड़ी सी बुलंद हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर मना फरमाया, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इसी हालत में बेहतर हूँ जिसमें हूँ, आप लोग बाहर चले जाइए, मुझे तनहा थोड़ी देर के लिए छोड़ दें। ये हदीस है। इस तरह हदीस ये बुखारी शरीफ में भी तकरीबन 6 दफ़ा ये हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह लिखी है, और इमाम मुस्लिम ने भी ये हदीस लिखी है। तो उस मेरे भाई ने ये कहा कि भाई इस हदीस में जो ये हदीस जो है, और ये सही हदीस है कि इसमें ये इशारा हमें मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए खिलाफत की वसीयत करना चाह रहे थे कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मेरे बाद खलीफा बनाया जाए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जगह पर। तो फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है ना कलम और कागज़ नहीं दिए, तो ये एतराज़ उन्होंने किया। तो सबसे पहली बात ये समझ लेना चाहिए कि देखिएगा, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी है, मुसलमान है, मोमिन है, जन्नती है, और जन्नत की खुशखबरी हज़रत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में उनके लिए सुनाई है, और बहुत अजीम आदमी है। इसी तरह हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी है, जन्नती है, जन्नत की खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में उनके लिए सुनाई है, अहले बैत में से है, और बहुत बड़े अजीम इंसान है। दोनों हजरात बहुत बड़े अजीम इंसान है, दोनों जन्नती है, दोनों से अल्लाह राजी है, दोनों से जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी है, दोनों जन्नत में भी इंशाअल्लाह हजरत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। तो दोनों बहुत ही अजीम इंसान है। लेकिन ये एतराज क्या आदमी ने, और ये एतराज और लोग भी करते हैं, तो उसके जवाबात समाअत फरमाइएगा। सबसे पहली बात यह है कि इसी तरह वाक़या सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन के सामने आते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो तकलीफ नहीं देना चाहते थे। इस बारे में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का एक वाक़या सुनाता हूँ कि ग़ज़वा हुदैबिया के मौके पर हज़रत जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया कि ये जो मेरा नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, इसको मिटा दो, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह कर दो। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इनकार कर दिया कि नहीं, मैं इसको नहीं मिटा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि आपका नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह, यानी आप अल्लाह के रसूल है, ये बेअदबी है कि मैं मिटा दूं। उन्होंने भी वहां इनकार किया था मिटाने से, और ये यकीनन ये उनका बहुत बड़ा मर्तबा है कि उन्होंने इनकार किया था। ये उनकी मोहब्बत है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और ये अदब है। इसी तरह यहाँ पर भी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है ना तकलीफ का और बीमारी का ख्याल रखते हुए सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अजमईन को मना फरमाया है। एक जवाब तो ये है। दूसरी बात यह है कि ये वाक़या जुमेरात के दिन पेश आया था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल पीर के दिन हुआ था। तो जुमेरात के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 4 दिन जिंदा रहे, हयात रहे। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फर्ज कर ले हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत लिखनी भी थी, तो 4 दिन के बाद लिख सकते थे, यानी 4 दिन जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा रहे उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख सकते थे, बता सकते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़े के बाद, ये जो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कलम वगैरह से रोका सहाबा कराम को, इस वाक़े के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबा भी इरशाद फरमाया, सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन के सामने खुतबा इरशाद फरमाया। उस खुतबे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता सकते थे कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खलीफा होंगे मेरे बाद, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताई, और ना ही इन 4 दिनों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, और ना ही हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह कुछ पूछा है कि मुझे खलीफा बनाया जाए, या आपका इरादा तो नहीं मेरे मुझे खलीफा बनाना। और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इनफिरादी या इज्तिमाई या लिखकर या ज़ुबानी तौर पर इस तरह कुछ भी जो है ना साबित नहीं है। तो लिहाजा ये जो सोच है ये बिल्कुल गलत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफत का ऐलान करना चाहते थे। दूसरा जवाब ये है कि ये जो एतराज़ है ये अहले बैत रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन, यानी हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, उन्होंने अपने ज़माने में सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमईन ने उन्होंने अपने ज़माने में ये एतराज़ नहीं किया, ये बाद के लोगों ने किया। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर कीचड़ उछालने के लिए उन्होंने ये एतराज़ बाद में किया, उन्होंने नहीं किया। जो पहले ज़माने में उस मजलिस में खुद मौजूद थे उन्होंने ये एतराज़ नहीं किया। जिनके लिए ये लोग खिलाफत साबित करना चाहते हैं
انہوں نے خود یہ اعتراض نہیں کیا، بعد کے لوگ اعتراض کر رہے، اور یہ سب یہود کا کافروں کا بنائے منصوبے ہوتے ہیں کہ مسلمانوں کے آپس میں جو ہے نا اختلاف پیدا کر دیا جائے، اور پھر کر بھی دیے اختلاف پیدا اس طور پر کہ بہت بڑی جو ہے نا ایسی جماعت انہوں نے پیدا کی کہ جو غلط عقیدوں پر مشتمل ہے، جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ مجمعین کو برا بلا کہتے ہیں۔ تیسرا جواب یہ ہے کہ اسی طرح ایک روایت مسند احمد میں بھی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف فرما تھا کسی جگہ پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دنوں میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہونے والا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ بیمار تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا کہ علی قلم اور کاغذ لے کر آؤ تاکہ میں ایسے کچھ چیزیں لکھ کر دوں کہ اس کے بعد آپ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے، تو امت کبھی گمراہ نہیں ہوگی۔ تو آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ سوچا کہ اگر میں چلا جاؤں مجلس چھوڑ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اٹھ کر چلا جاؤں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے غیر موجودگی میں انتقال نہ ہو جائے، کیونکہ بہت زیادہ بیمار تھے، تو اس وجہ سے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پھر عرض کیا کہ اللہ کے رسول مجھے زبانی بتا دیجیے گا، میں محفوظ کر لوں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا اے علی، نماز قائم کرنا اور باندی سے اور جو ہے نا غلاموں سے اچھا برتاؤ کرنا اور جزیرہ عرب سے کفار کو نکال دو، یہ 3 نصیحتیں کی۔ اور جمعرات کے دن جو واقعہ پیش آئی تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو منع فرمایا تھا کہ قلم اور دوات کی ضرورت نہیں ہے، کاغذ کی ضرورت نہیں ہے، اس کے بعد جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا تھا، اس خطبے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ 3 باتیں ارشاد فرمائی تھی کہ غلاموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، بانجو کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، نماز قائم کرو اور جزیرہ عرب سے کفار کو نکال دو۔ تو یہ جو وصیت لکھنا چاہ رہے تھے وہی وصیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبے میں بھی ارشاد فرمائی اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی انفرادی یہ وصیت بتائی تھی۔ اب اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ اشکال پیدا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے قلم کیوں نہیں دیے، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی اشکال پیدا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے قلم کیوں نہیں دیے۔ دونوں روایتیں، وہاں بھی یہ روایت ہے، یہاں بھی ایک ہی روایت ہے، بالکل ایک جیسی روایت ہے۔ اور تیسرا جواب، چھوٹا جواب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ پر جو قرآن کریم نازل ہوا ہے وہ ہماری ہدایت کے لیے کافی ہے، آپ مزید زحمت نہ فرمائے، کچھ نہ لکھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ ٹھیک ہے، رہنے دو، میں نہیں لکھ رہا ہوں، مجھے اپنے حال پر چھوڑ دو، آپ لوگ باہر چلے جاؤ۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس سے پہلے بہت سارے واقعات ایسے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مشورہ دیا، اسی کے مطابق وحی نازل ہوئی ہے۔ جیسے کہ ایک موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باغ میں تھے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ باہر جاؤ، میرے جوتے بھی لے کر جاؤ، جو بھی آپ کو ملے ان کو کہہ دینا کہ جس نے کلمہ پڑھا، شہادت کی گواہی دی، وہ جنتی ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ لا تفعل یا رسول اللہ، کہ اللہ کے رسول ایسا مت کیجیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا کہنا مان لیا کہ ہاں مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیوں؟ کیونکہ پھر لوگ صرف کلمہ پڑھ کے باقی اعمال کرنا چھوڑ دیں گے، تو لہٰذا وہاں پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی بات مانی ہے۔ اسی طرح قرآن کریم کی آیاتیں کہیں ایسے نازل ہوئی ہے، کہیں آیاتیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مشورہ تو اسی پر اللہ تعالیٰ نے آیاتیں نازل فرمائی، جیسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگی، عبداللہ بن ابی بن سلول جو منافقوں کا سردار تھا، انہوں نے جو تہمت لگائی کہ نعوذ باللہ انہوں نے جو ہے گناہ کیا ہوا ہے، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ مشورہ دیا تھا کہ اللہ کے رسول ھذا اسم عظیم، کہ یہ بہت بڑا جو ہے نا گناہ ہے اور یہ بہت بڑی تہمت ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ پھر قرآن کریم کی آیات بھی بالکل اسی طرح نازل ہوئی کہ یہ بہت بڑا جو ہے نا گناہ ہے، بہت بڑی تہمت ہے، جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی گئی ہے، بہت بڑی تہمت ہے، بہت بڑا گناہ ہے، انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ اسی طرح جنگ بدر میں قیدیوں کو جب قید کیا گیا تو مشورہ ہوا کہ کیا کیا جائے کافروں کے ساتھ جو قید کیے گئے، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ مشورہ دیا تھا کہ ان کو قتل کیا جائے، لیکن مشورے میں یہ طے ہوا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ مشورہ دیا تھا، دیکھر صحابہ کرام نے کہ نہیں، ان کو فدیہ دے کر چھوڑ دیا جائے، فدیہ دے کر چھوڑ دیا گیا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی نازل ہوئی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مشورہ ٹھیک تھا اور اللہ کا عذاب قریب آ چکا تھا، جب قیدیوں کو چھوڑا جا رہا تھا، انہیں ان کو قتل کر دینا چاہیے تھا۔ اور اسی طرح پردے کے بارے میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے مشورے کے مطابق وحی نازل ہوئی، تو بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے مشورے ان کے کہنے پر۔ تو یہاں پر بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ کہا کہ اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وصیت اس موقع پر نہیں لکھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکلیف میں تھے، غم میں بھی تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 4 دن اس کے بعد زندہ رہے، اور اس کے بعد ایک خطبہ بھی دیا، اور یقیناً انتہائی میں اکیلے میں اہل بیت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل بیت میں سے ان کے ساتھ ملاقات بھی کر چکے ہوں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لیکن ایسے کوئی وصیت نہیں لکھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ اور پھر اس کے بعد اہل بیت زندہ رہے کئی سال، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کئی سال زندہ رہے، جو مجلس جو ہے نا جو مجلس میں موجود بھی تھے انہوں نے بھی یہ اعتراضات نہیں کیے۔ بعد کے لوگوں نے یہ اعتراض کیے، یہ صرف اور صرف جو ہے نا انتشار پھیلانے کے لیے، اور صرف جو ہے نا حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے دشمنی اور بغض ان پر جو ہے نا کیچڑ اچارنے کے لیے اعتراض کیے جاتے ہیں۔ تو اگر کوئی
جو ہے نا عقلمند آدمی ان باتوں کو سوچے سمجھے جو میں نے آپ کو بتائی، جو جوابات دیے، تو یقیناً فیصلہ وہ یہی کرے گا کہ واقعی اسی طرح کی باتیں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کوشش فرمائی کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ دینے کی وجہ سے آپ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ مشورہ دیا صحابہ کرام کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ دیا جائے، ابھی بیمار ہیں اور شدید بیمار تھے، شدید تکلیف میں تھے، تو اس وجہ سے جو ہے نا پھر وہ کاغذ وغیرہ منع کر دیا تھا۔ امید ہے کہ یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی، مزید بھی اگر کچھ اس بارے میں پوچھنا ہے تو کمنٹ میں لکھا جا سکتا ہے۔